آج ہم موجود ہیں گلشن گیلانی پیر الحاج گلشن الہی قادری چشتی فریدی صاحب کی رہائش گاہ پر، جہاں پر عظیم الشان ماہانہ محفل جشن گیارہویں شریف منعقد ہے۔ پیر طریقت راہبر شریعت پیر الحاج گلشن الہی قادری چشتی فریدی صاحب، پیرزادہ صاحبزادہ علامہ حسان الہی صاحب بھی موجود ہیں اور دیگر ثناخوان مصطفیٰ علماء مشائق بھی موجود ہیں۔ آئیں آپ کو کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ اللهم صل على سيدنا محمد، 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 تیرے صدقے سے چلتی ہے